Vamos. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جیسا کہ گزشتہ خطبے میں ذکر کیا تھا کہ جنگ احزاب کے بعد بنو قریظہ کی غداری کی سزا کا خدائی حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا، چنانچہ ان سے جنگ ہوئی اور پھر انہوں نے جنگ بندی کر کے دی. بنو قریظہ نے حضرت سعد کے فیصلہ کروانے پر رضامندی کا اظہار کیا، چنانچہ حضرت سعد نے فیصلہ کیا. اس غزوے کا تذکرہ کرتے ہوئے حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے ایک جگہ اس طرح بیان فرمایا ہے کہ 20 دنوں کے بعد مسلمانوں نے اطمینان کا سانس لیا، یعنی جنگ احزاب کے بعد، مگر اب بنو قریظہ کا معاملہ طے ہونے والا تھا. ان کی غداری ایسی نہیں تھی کہ نظر انداز کی جاتی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس آتے ہی اپنے صحابہ سے فرمایا کہ گھروں میں آرام نہ کرو، بلکہ شام سے پہلے پہلے بنو قریظہ کے قلعوں تک پہنچ جاؤ. اور پھر آپ نے حضرت علی کو بنو قریظہ کے پاس بھجوایا کہ وہ ان سے پوچھیں کہ انہوں نے معاہدہ کے خلاف یہ غداری کیوں کی، بجائے اس کے کہ بنو قریظہ شرمندہ ہوتے یا معافی مانگتے یا کوئی معذرت کرتے، انہوں نے حضرت علی اور ان کے ساتھیوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان کی مستورات کو گالیاں دینے لگے اور کہا ہم نہیں جانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا چیز ہے، ہمارا ان کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں. حضرت علی ان کا یہ جواب لے کر واپس لوٹے تو اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہود کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ یہود کے قلعوں کی طرف جا رہے تھے. چونکہ یہود گندی گالیاں دے رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں اور بیٹیوں کے متعلق بھی ناپاک کلمات بول رہے تھے، حضرت علی نے اس خیال سے کہ آپ کو ان کلمات کے سننے سے تکلیف ہوگی عرض کیا یا رسول اللہ آپ کیوں تکلیف کرتے ہیں، ہم لوگ اس لڑائی کے لیے کافی ہیں، آپ واپس تشریف لے جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں سمجھتا ہوں کہ وہ گالیاں دے رہے ہیں اور تم یہ نہیں چاہتے کہ میرے کان میں وہ گالیاں پڑیں. حضرت علی نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ بات تو یہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر کیا ہوا اگر وہ گالیاں دیتے ہیں، موسیٰ نبی تو ان کا اپنا تھا، اس کو اس سے بھی زیادہ انہوں نے تکلیفیں پہنچائی تھیں. یہ کہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہود کے قلعوں کی طرف چلے گئے، مگر یہود دروازہ بند کر کے قلعہ بند ہو گئے اور مسلمانوں کے ساتھ لڑائی شروع کر دی، حتیٰ کہ ان کی عورتیں بھی لڑائی میں شریک ہوئیں. چنانچہ قلعے کی دیوار کے نیچے کچھ مسلمان بیٹھے تھے کہ ایک یہودی عورت نے اوپر سے پتھر پھینک کر ایک مسلمان کو مار دیا، لیکن کچھ دن کے محاصرے کے بعد یہود نے یہ محسوس کر لیا کہ وہ لمبا مقابلہ نہیں کر سکتے. تب ان کے سرداروں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خواہش کی کہ وہ ابو لبابہ انصاری کو جو ان کے دوست اور اوس قبیلے کے سردار تھے ان کے پاس بھجوائیں تاکہ وہ ان سے مشورہ کر سکیں. آپ نے ابو لبابہ کو بھجوا دیا، ان سے یہود نے مشورہ پوچھا کہ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مطالبے کو کہ فیصلہ میرے سپرد کرتے ہوئے تم ہتھیار پھینک دو
हम ये मान लें? यहूद ने पूछा। अबू लुबाबा ने मुँह से तो कहा हाँ, लेकिन अपने गले पर इस तरह हाथ फेरा जिस तरह कत्ल की अलामत होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त तक अपना फ़ैसला ज़ाहिर नहीं किया था, मगर अबू लुबाबा ने अपने दिल में ये समझते हुए कि उनके इस जुर्म की सज़ा, जो यहूदियों ने जुर्म किया है, इसकी सज़ा सवाए कत्ल के और क्या होगी, बग़ैर सोचे समझे इशारे के साथ उनसे एक बात कह दी जो आखिर उनकी तबाही का मूजब हुई, यानी बनू क़ुरैज़ा कबीले की। चुनांचे यहूद ने कह दिया कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला मानने को तैयार नहीं। अगर वो आपका फ़ैसला मान लेते तो दूसरे यहूदी कबाइल की तरह उनको ज़्यादा से ज़्यादा यही सज़ा दी जाती कि उनको मदीने से जलावतन कर दिया जाता, मगर उनकी बदकिस्मती थी कि उन्होंने कहा कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला मानने के लिए तैयार नहीं, बल्कि हम अपने हलीफ कबीला औस के सरदार साद बिन मुआस का फ़ैसला मानेंगे, जो फ़ैसला वो करेंगे हमें मंजूर होगा। लेकिन उस वक्त यहूद में इख्तलाफ़ हो गया, आपस में इख्तलाफ़ हो गया। यहूद में से बाज़ ने कहा कि हमारी कौम ने गद्दारी की है, वाज़ह है कि हमने गद्दारी की है, और मुसलमानों के रवैये से साबित होता है कि उनका मज़हब सच्चा है। वो लोग अपना मज़हब तर्क करके इस्लाम में दाखिल हो गए जिन्होंने इख्तलाफ़ किया था। एक शख्स अबर बिन सौदा ने, जो उस कौम के सरदारों में से था, अपनी कौम को मलामत की और कहा कि तुमने गद्दारी की है, कि मुआहदा तोड़ा है, अब या मुसलमान हो जाओ या जिज़िये पर राज़ी हो जाओ। यहूद ने कहा ना मुसलमान होंगे ना जिज़िया देंगे, कि इससे कत्ल होना अच्छा है। फिर उनसे उसने कहा कि मैं तुमसे बरी हूँ। जब उनको समझाया नहीं समझे, उन्होंने कहा फिर मैं तुमसे बरी हूँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं, और ये कहकर किले से निकलकर बाहर चल दिया। जब वो किले से बाहर निकल रहा था तो मुसलमानों के एक दस्ते ने, जिसके सरदार मोहम्मद बिन मसलमा थे, उसे देख लिया और उसे पूछा कि कौन है। उसने बताया कि मैं फलां हूँ। इस पर मोहम्मद बिन मसलमा ने फरमाया अल्लाहुम्मा ला तहरिमनी इकालता असरातिल किराम, यानी आप सलामती से चले जाएं। और फिर अल्लाह ताला से दुआ की कि इलाही, हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा ने यह दुआ की कि अल्लाह इलाही मुझे शरीफों की गलतियों पर पर्दा डालने के नेक अमल से कभी महरूम न कीजिए। यानी ये शख्स चूँकि अपने फ़ेल पर और अपनी कौम के फ़ेल पर पछताता है, तो हमारा भी अख़लाक़ी फ़र्ज़ है कि उसे माफ़ कर दें, इसलिए मैंने उसे गिरफ़्तार नहीं किया और जाने दिया। और ख़ुदा ताला मुझे हमेशा ऐसे ही नेक कामों की तौफीक बख्शता रहे। कोई ज़ुल्म का इरादा नहीं था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े का इलम हुआ तो आपने मोहम्मद बिन मसलमा को सरज़निश नहीं की, पूछा नहीं कि क्यों तुमने नहीं उसको पकड़ा, कि क्यों उस यहूदी को छोड़ दिया, बल्कि उसके फ़ेल को सराहा। आपने उसके इस बात की तारीफ़ की, बट तुमने बड़ा अच्छा किया। ये वाक़यात इनफरादी थे। बनू क़ुरैज़ा बहसियत कौम अपनी किस्मत ज़िद पर कायम रहे। लो इक्का दुक्का वाक़यात ऐसे थे, लोग चंद शख्स ऐसे थे जो इससे इख्तलाफ़ करते थे बनू क़ुरैज़ा के फ़ैसलों से, और चाहते थे कि मुसलमानों से मुआहदा किया जाए, उनकी बात मानी जाए, लेकिन ये इनफरादी वाक़यात थे। बहसियत कौम वो इस बात पर ज़िद कर रहे थे कि, और इस बात पर कायम रहे
कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के को हकम माने, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकम मानने से इनकार तक करते हुए साथ के फैसले पर इसरार किया। उन्होंने ये पसंद नहीं किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले को माने और उनको फैसला करने के लिए मुकर्रर कर दें हकम के तौर पर, बल्कि उन्होंने कहा कि साथ हमारा फैसला करेगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनके इस मुतालबे को मान लिया। साद रज़ी अल्लाह अन्हो को जो जंग में ज़ख्मी हो चुके थे, इतला दी गई कि तुम्हारा फ़ैसला बनू कुरैज़ा तस्लीम करते हैं, इसलिए आगे फ़ैसला करो। इस तजवीज़ का ऐलान होते ही औस कबीले के लोग जो बनू कुरैज़ा के देर से हलीफ चले आए थे, वो साद के पास दौड़ कर गए और उन्होंने इसरार करना शुरू किया कि चूँकि खजरज अपने हलीफ यहूदियों को हमेशा सजा से बचा को हमेशा सजा से बचाता आया है, इसलिए आज तुम भी अपने हलीफ कबीले के हक़ में फ़ैसला देना। साथ ज़ख्मों की वजह से सवारी पर सवार होकर बनू कुरैज़ा की तरफ रवाना हुए और उनकी कौम के अफराद उनके दाएं बाएं दौड़ते जाते थे और साथ से इसरार करते जाते थे कि देखना बनू कुरैज़ा के ख़िलाफ़ फ़ैसला न देना। मगर साद ने सिर्फ यही जवाब दिया कि जिसके सुपुर्द फ़ैसला किया जाता है वो ईमानदार होता है, उसे दयानत से फ़ैसला करना चाहिए, मैं दयानत से फ़ैसला करूँगा। जब साद यहूद के किले के पास पहुँचे, जहाँ एक तरफ बनू कुरैज़ा किला की दीवार से खड़े साद का इंतज़ार कर रहे थे और दूसरी तरफ मुसलमान बैठे थे, तो साद ने पहले अपनी कौम से पूछा कि आप लोग वादा करते हैं कि जो मैं फ़ैसला करूंगा वो आप लोग कबूल करेंगे? उन्होंने कहा हाँ। फिर साद ने बनू कुरैज़ा को मुखातिब करके कहा कि आप लोग वादा करते हैं कि जो फ़ैसला मैं करूँ वो आप लोग कबूल करेंगे? उन्होंने कहा हाँ। फिर शर्म से दूसरी तरफ देखते हुए नीची निगाहों से उस तरफ इशारा किया जिधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ रखते थे और कहा इधर बैठे हुए लोग भी ये वादा करते हैं, यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नज़र उठा के नहीं देख सकते थे, शर्म थी, हयात थी, इसलिए लेकिन फ़ैसले के लिए हकम कर किए गए थे, पूछना भी ज़रूरी था, इसलिए बड़े नज़रें नीची करके आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुंह करके भी पूछा कि आप भी वादा करते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। इसके बाद साद ने जब तीनों से वादा ले लिए फरीकों से, तो साद ने बाइबल के हुक्म के मुताबिक ये फ़ैसला सुनाया। बाइबल में लिखा है, और जब तू किसी शहर के पास उससे लड़ने के लिए आ पहुँचे तो पहले उससे सुलह का पैगाम कर, तब यूँ होगा कि अगर वो तुझे जवाब दे कि सुलह मंजूर और तेरे दरवाज़ा तेरे लिए खोल दे, तो सारी खल्क जो उस शहर में पाई जाए तेरी खराज गुजार होगी और तेरी खिदमत करेगी, और अगर वो तुझसे सुलह ना करे बल्कि तुझसे जंग करे तो तू उसका मुहासरा कर, और जब खुदावंद तेरा खुदा उसे तेरे कब्ज़े में कर दे तो वहाँ के हर एक मर्द को तलवार की धार से कत्ल कर, मगर औरतों और लड़कों और मवाशी को और जो कुछ उस शहर में हो उसका सारा लूट अपने लिए ले, और तू अपने दुश्मनों की उस लूट को जो खुदावंद तेरे खुदा ने तुझे दी है खाइयो, इसी तरह से तू उन सब शहरों से जो तुझसे बहुत दूर हैं और उन कौमों के शहरों से में से नहीं हैं यही हाल कीजियो, लेकिन इन कौमों के शहरों में जिन्हें खुदावंद तेरा खुदा तेरी मीरास कर देता है किसी चीज़ को जो सांस लेती है जीता न छोड़ियो, बल्कि तू उनको हरम कीजियो, हित्ती और अमूरी और कनानी और फरजी और हवी और यबूसी को जैसा कि खुदावंद तेरे खुदा ने तुझे हुक्म किया है, ताकि वह अपने सारे क्रीह कामों के मुताबिक जो उन्होंने अपने माबूदों से किए तुमको अमल करना ना सिखाएं
اور کہ تم خداون اپنے خدا کے گناہ گار ہو جاؤ. یہ بائبل کے الفاظ ہیں, یہ پڑھے حضرت سعد نے, اور اس کے مطابق فیصلہ کیا. بائبل کے اس فیصلے سے ظاہر ہے کہ اگر یہودی جیت جاتے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہار جاتے تو بائبل کے اس فیصلے کے مطابق اول تو تمام مسلمان قتل کر دیے جاتے, مرد بھی اور عورت بھی اور بچے بھی. اور جیسا کہ تاریخ سے ثابت ہے ہوتا ہے کہ یہودیوں کا یہی رہتا تھا کہ مردوں عورتوں اور بچوں کو سب کو یکدم قتل کر دیا جائے, لیکن اگر وہ ان سے بڑی رعایت کرتے تب بھی کتاب استثناء کے مذکورہ والا فیصلے کے مطابق وہ ان سے دور کے ملکوں والی قوم کو سلوک کرتے اور تمام مردوں کو قتل کر دیتے اور عورتوں اور لڑکوں اور سامانوں کو لوٹ لیتے. سعد نے جو بنو قریظہ کے حلیف تھے اور ان کے دوستوں میں سے تھے, جب دیکھا کہ یہود نے اسلامی شریعت کے مطابق جو یقیناً ان کی جان کی حفاظت کرتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو تسلیم نہیں کیا, تو انہوں نے وہی فیصلہ یہود کے متعلق کیا جو حضرت موسیٰ نے استثناء میں پہلے سے ایسے مواقع کے لیے کر چھوڑا تھا, اور اس فیصلے کی ذمہ داری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یا مسلمانوں پر نہیں, یہ تو ان کی اپنی کتاب کے اندر بھی فیصلہ تھا, بلکہ موسیٰ پر اور تورات پر اور ان یہودیوں پر ہے جنہوں نے غیر قوموں کے ساتھ ہزاروں سال اس طرح معاملہ کیا تھا اور جن کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم کے لیے بلایا گیا تو انہوں نے انکار کر دیا اور کہا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے کے لیے ہم تیار نہیں. سعد حضرت سعد کی بات مانیں گے. جب سعد نے موسیٰ کے فیصلہ کے مطابق فیصلہ دیا تو حضرت مسلم اور لکھتے ہیں کہ آج عیسائی دنیا شور مچاتی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کیا. کیا عیسائی مصنف اس بات کو نہیں دیکھتے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دوسرے موقع پر کیوں ظلم نہ کیا؟ باقی تو کہیں ظلم نظر نہیں آتا. سینکڑوں دفعہ دشمن نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم پر اپنے آپ کو چھوڑا اور ہر دفعہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا. یہ ایک ہی موقع ہے کہ جو دشمن نے اصرار کیا کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلہ کو نہیں مانیں گے بلکہ فلاں دوسرے شخص کے فیصلے کو مانیں گے, اور اس شخص نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اقرار لے لیا تھا کہ جو میں فیصلہ کروں گا اسے آپ مانیں گے, جیسے ظاہر ہے تاریخ سے اقرار آپ سے بھی لیا گیا تھا. اس کے بعد اس نے فیصلہ کیا, بلکہ اس نے فیصلہ نہیں کیا, اس نے موسیٰ کا فیصلہ دہرا دیا جس کی امت میں سے ہونے کے یہودی مدعی تھے. بس اگر کسی نے ظلم کیا تو یہود نے اپنی جانوں پر ظلم کیا جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا. اگر کسی نے ظلم کیا تو موسیٰ علیہ السلام نے ظلم کیا جنہوں نے معصور دشمن کے متعلق تورات میں خدا سے حکم پا کر یہی تعلیم دی تھی. اگر یہ ظلم تھا تو ان عیسائی مصنفوں کو چاہیے کہ موسیٰ علیہ السلام کو ظالم قرار دیں, بلکہ موسیٰ کے خدا کو ظالم قرار دیں جس نے یہ تعلیم تورات میں دی. احزاب کی جنگ کے خاتمے کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج سے مشرک ہم پر حملہ نہیں کریں گے, اب اسلام خود جواب دے گا, اور ان اقوام پر جنہوں نے ہم پر حملے کیے تھے اب ہم چڑھائی کریں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا. احزاب کی جنگ میں بھلا کفار کا نقصان ہی کیا ہوا تھا, چند آدمی مارے گئے تھے, وہ دوسرے سال پھر دوبارہ تیاری کر کے آ سکتے تھے. 20,000 کی جگہ وہ 40,000 یا 50,000 کا لشکر بھی لا سکتے تھے, بلکہ اگر وہ اور زیادہ انتظام کرتے تو 1.5 لاکھ کا لشکر بھی ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھی. مگر 21 سال کی متواتر کوشش کے بعد کفار کے دلوں کو محسوس ہو گیا کہ خدا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے, ان کے بت جھوٹے ہیں, اور دنیا کا پیدا کرنے والا ایک ہی خدا ہے. ان کے جسم صحیح سلامت تھے مگر ان کے دل ٹوٹ چکے تھے, بظاہر یعنی کافروں کے. بظاہر وہ اپنے بتوں کے آگے سجدہ کرتے ہوئے نظر آتے تھے مگر ان کے دلوں میں سے
لا الہ الا اللہ کی آوازیں اٹھ رہی تھیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ کچھ لوگ حضرت سعد بن معاذ کے فیصلے قبول کرنے کی شرط پر قلعے سے اتر آئے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد کو بلا بھیجا. وہ ایک گدھے پر سوار ہو کر آئے. جب مسجد قریب پہنچے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے میں سے بہتر کے استقبال کے لیے اٹھو, یا فرمایا اپنے سردار کے استقبال کے لیے اٹھو. پھر آپ نے فرمایا سعد یہ لوگ آپ کے فیصلے پر اترے ہیں. انہوں نے کہا پھر ان کے متعلق فیصلہ کرتا ہوں, یہ کہ ان میں سے جو لڑنے والے تھے انہیں قتل کر دیا جائے اور ان کے اہل و عیال قید کر لیے جائیں. آپ نے فرمایا تم نے الہی منشا کے مطابق فیصلہ کیا ہے, یا فرمایا تم نے شاہانہ فیصلہ کیا ہے, یعنی تم نے بادشاہوں جیسا فیصلہ کیا ہے. یہ بخاری کی روایت ہے. اس کی کچھ تفصیل, کچھ زائد بعض باتیں ہیں. حضرت مرزا بشیر صاحب نے بھی تفصیل بیان کی ہے, کچھ باتیں میں یہاں بیان کر دیتا ہوں. وہ لکھتے ہیں کہ بنو قریظہ کے تعلق میں ہی کہ آخر کم و بیش 30 دن کے محاصرے کے بعد یہ بدبخت یہود ایک ایسے شخص کو حکم مان کر اپنے قلعوں سے اترنے پر رضامند ہوئے جو باوجود ان کا حلیف ہونے کے ان کی کاروائیوں کی وجہ سے ان کے لیے اپنے دل میں کوئی رحم نہیں پاتا تھا, اور جو گو عدل و انصاف کا مجسمہ تھا مگر اسے قلب میں رحمت للعالمین کی شفقت اور رافت نہیں تھی. تفصیل اس اجمال کی یہ ہے کہ قبیلہ اوس بنو قریظہ کا قدیم حلیف تھا, اور اس زمانے میں اس قبیلے کے رئیس سعد بن معاذ تھے جو غزوہ خندق میں زخمی ہو کر اب مسجد کے صحن میں زیر علاج تھے. اس قدیم جتھے داری کا خیال کرتے ہوئے بنو قریظہ نے کہا کہ ہم سعد بن معاذ کو اپنا حکم مانتے ہیں, جو فیصلہ بھی وہ ہمارے متعلق کریں وہ ہمیں منظور ہوگا. لیکن یہود میں بعض ایسے لوگ بھی تھے جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے, جو اپنی قومی فیصلہ کو صحیح نہیں سمجھتے تھے اور اپنے آپ کو مجرم یقین کرتے تھے اور دل میں اسلام کی صداقت کے قائل ہو چکے تھے. ایسے لوگوں میں سے بعض آدمی جن کی تعداد تاریخی روایات میں 3 بیان ہوئی ہے, بتیوی خاطر بڑی خوشی سے اسلام قبول کر کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ پوشوں میں داخل ہو گئے. ایک اور شخص تھا, وہ مسلمان تو نہیں ہوا مگر وہ اپنی قوم کی غداری پر اس قدر شرمندہ تھا کہ جب بنو قریظہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ جنگ کرنے کی ٹھانی تو وہ یہ کہتا ہوا کہ میری قوم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سخت غداری کی ہے, میں اس غداری میں شامل نہیں ہو سکتا, مدینہ چھوڑ کر کہیں باہر چلا گیا. مگر باقی قوم آخر تک اپنی ضد پر قائم رہی اور سعد کو اپنا ثالث بنانے پر اصرار کیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسے منظور فرمایا جیسے ذکر ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ نے چند انصاری صحابیوں کو سعد کو لانے کے لیے روانہ فرمایا. سعد آئے, راستے میں ان کے قبیلے کے بعض لوگوں نے اصرار کیا اور بار بار درخواست کی کہ قریظہ ہمارے حلیف ہیں, اس لیے ان کا خیال رکھنا. جس طرح خزرج نے اپنے حلیف بنو قینقاع کے ساتھ نرمی کی تھی, تم بھی قریظہ سے رعایت کا معاملہ کرنا اور انہیں سخت سزا نہ دینا. سعد بن معاذ پہلے تو خاموشی کے ساتھ ان کی باتیں سنتے رہے, لیکن جب ان کی طرف سے زیادہ اصرار ہونے لگا تو سعد نے کہا کہ یہ وہ وقت ہے کہ سعد اس وقت حق و انصاف کے معاملے میں کسی ملامت گر کی ملامت کی پرواہ نہیں کر سکتا. یہ جواب سنا جب سعد کا تو لوگ خاموش ہو گئے. بہرحال جب سعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچے تو آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ اپنے رئیس کے لیے اٹھو اور سواری سے نیچے اترنے میں مدد دو. جب سواری سے نیچے اترے سعد تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے تو آپ نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آگے بڑھے, حضرت سعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے مخاطب ہو کر فرمایا, سعد بنو قریظہ نے تمہیں حکم ماننا ہے,
اور ان کے متعلق جو فیصلہ کرو انہیں منظور ہوگا. اس پر سعد نے اپنے قبیلے اوس کے لوگوں کی طرف نظر اٹھا کر کہا کہ کیا تم خدا کو حاضر ناظر جان کر یہ پختہ عہد کرتے ہو کہ تم بہرحال اس فیصلے پر عمل کرنے کے پابند ہو گئے جو بنو قریظہ کے متعلق کروں؟ لوگوں نے کہا ہاں ہم وعدہ کرتے ہیں. پہلے ذکر بھی ہو چکا ہے پچھلے سلیم ثانی کے ذکر میں بھی نے جو بیان فرمایا اس میں بھی. بہرحال پھر سعد نے اس طرف اشارہ کیا کرتے ہوئے جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے, کہا کہ وہ صاحب, انہوں نے اس طرح یہاں لکھا ہے کہ وہ صاحب جو یہاں تشریف رکھتے ہیں کیا وہ بھی ایسا وعدہ کرتے ہیں کہ وہ بہرحال میرے فیصلے مطابق عمل کرنے کے پابند ہوں گے؟ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں وعدہ کرتا ہوں. اس عہد و پیمان کے بعد سعد نے اپنا فیصلہ سنایا جو یہ تھا کہ بنو قریظہ کے مقاتل یعنی جنگجو لوگ قتل کر دیے جائیں اور ان کی عورتیں اور بچے قید کر لیے جائیں اور ان کے اموال مسلمانوں میں تقسیم کر دیے جائیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ سنا تو بے ساختہ فرمایا کہ تمہارا یہ فیصلہ ایک خدائی تقدیر ہے جو ٹل نہیں سکتی, اور الفاظ سے آپ کا یہ مطلب تھا, ان الفاظ سے آپ کا یہ مطلب تھا کہ بنو قریظہ کے متعلق فیصلہ ایسے حالات میں ہوا ہے کہ اس میں صاف طور پر خدائی تصرف کام کرتا ہوا نظر آتا ہے اور اس لیے آپ کا جذبہ رحم اسے روک نہیں سکتا. اور یہ واقعی درست تھا کیونکہ بنو قریظہ کا ابو لبابہ کو اپنے مشورے کے لیے بلانا اور ابو لبابہ کے منہ سے ایک ایسی بات نکل جانا جو سراسر بے بنیاد تھی, اور بنو قریظہ کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ماننے سے انکار کرنا, اور اس خیال سے کہ قبیلہ اوس کے لوگ ہمارے حلیف ہیں اور ہم سے رعایت کا معاملہ کریں گے, سعد بن معاذ رئیس اوس کو اپنا حکم قرار کرنا, پھر سعد کا حق و انصاف کے رستے میں اس قدر پختہ ہو جانا کہ عصبیت اور جتھے داری کا احساس دل سے بالکل محو ہو جائے, اور بالآخر سعد کا اپنے فیصلے کے اعلان سے قبل حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا پختہ عہد لے لینا کہ بہرحال اس فیصلے کے مطابق عمل ہوگا, یہ ساری باتیں اتفاقی نہیں ہو سکتی. اور یقیناً اس کی طے میں خدائی تقدیر اپنا کام کر رہی تھی اور یہ فیصلہ خدا تعالیٰ کا تھا نہ کہ سعد کا. مرزا بشیر لکھتے ہیں کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بنو قریظہ کی بد عہدی اور غداری اور بغاوت اور فتنہ و فساد اور قتل و خونریزی کی وجہ سے خدائی عدالت سے یہ فیصلہ صادر ہو چکا تھا کہ ان کے جنگجو لوگوں کو دنیا سے مٹا دیا جائے. چنانچہ ابتدان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قصبے کے متعلق غیبی تاریخ ہونا بھی یہی ظاہر کرتا ہے کہ یہ خدائی تقدیر تھی, اور خدا کو یہ منظور نہ تھا کہ اس کے رسول اس کے رسول کے ذریعے سے یہ فیصلہ جاری ہو, اور اس لیے اس نے نہایت پیش غیبی تصرفات سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل الگ رکھا اور سعد بن معاذ کے ذریعے اس فیصلہ کا اعلان کروایا, اور فیصلہ بھی ایسے رنگ میں کروایا کہ اب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بالکل دخل نہیں دے سکتے تھے کیونکہ آپ وعدہ فرما چکے تھے کہ آپ بہرحال اس فیصلے کے پابند رہیں گے, اور پھر چونکہ اس فیصلے کا اثر بھی صرف آپ کی ذات پر نہیں پڑتا تھا بلکہ مسلمانوں پر پڑتا تھا, اس لیے آپ اپنا یہ حق نہیں سمجھتے تھے کہ اپنی رائے سے خواہ کیسی ہی عفو اور رحم کی طرف مائل ہو اس فیصلے کو بدل دیں. یہی خدائی تصرف تھا جس کی طاقت سے متاثر ہو کر آپ کے منہ سے بے اختیار طور پر یہ الفاظ نکلے کہ قد حکم تھا بے حکم اللہ, یعنی اے سعد تمہارا یہ فیصلہ تو خدائی تقدیر معلوم ہوتی ہے جس کے بدلنے کی کسی کو طاقت نہیں. یہ الفاظ کہہ کر آپ خاموشی سے وہاں سے اٹھے اور شہر کی طرف چلے آئے, اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل اس خیال سے درد مند ہو رہا تھا کہ ایک قوم جس کے ایمان لانے کی آپ کے دل میں بڑی خواہش تھی اپنی بد کرداریوں کی وجہ سے ایمان سے محروم رہ کر خدائی قہر و عذاب کا نشانہ بن رہی ہے, اور غالباً اسی موقع پر آپ نے یہ حسرت بھرے الفاظ فرمائے کہ اگر یہود میں سے مجھ پر 10 آدمی یعنی 10-12 رسوخ آدمی
بھی ایمان لے آئے لے آتے تو میں خدا سے امید رکھتا کہ یہ ساری قوم مجھے مان لیتی اور خدائی عذاب سے بچ جاتی. بہرحال وہاں سے اٹھتے ہوئے آپ نے حکم دیا کہ بنو قریظہ کے مردوں اور عورتوں اور بچوں کو علیحدہ علیحدہ کر دیا جائے. چنانچہ دونوں گروہوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے مدینہ میں لایا گیا اور شہر میں دو الگ الگ مکانات میں جمع کر دیا گیا. اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے متحد صحابہ نے, جن میں سے غالباً کئی لوگ خود بھوکے رہے ہوں گے, بنو قریظہ کے کھانے کے لیے ڈھیروں ڈھیر پھل مہیا کیے. اور لکھا ہے کہ یہودی لوگ رات بھر پھل نوشی میں مصروف رہے. دوسرے دن صبح کو سعد بن معاذ کے فیصلے کا اجرا ہونا تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے چند مستعد آدمی اس کام کی سر انجام دہی کے لیے مقرر فرما دیے اور خود بھی قریب ہی ایک جگہ تشریف فرما ہو گئے, تاکہ اگر فیصلے کے اجرا کے دوران میں کوئی ایسی بات پیدا ہو جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی ضرورت ہو تو آپ بلا توقف ہدایت دے سکیں. چنانچہ نیز یہ بھی کہ اگر کسی مجرم کے متعلق کسی شخص کی طرف سے رحم کی اپیل ہو تو اس میں آپ فوراً فیصلہ صادر فرما سکیں, کیونکہ گوسات کے فیصلے کی اپیل عدالتی رنگ میں آپ کے سامنے پیش نہیں ہو سکتی تھی, مگر ایک بادشاہ یا صدر کی جمہوریت کی صدر جمہوریت کی حیثیت میں آپ کسی فرد کے متعلق کسی خاص وجہ کی بنا پر رحم کی اپیل ضرور سن سکتے تھے. بہرحال آپ نے بتقاضا رحم یہ بھی سب حکم فرمایا کہ مجرموں کو ایک ایک کر کے علیحدہ علیحدہ قتل کیا جاوے, یعنی ایک قتل کے وقت دوسرے مجرم پاس موجود نہ ہوں. چنانچہ ایک ایک مجرم کو الگ الگ لایا گیا اور حسب فیصلہ سعد بن معاذ ان کو قتل کیا گیا. بنو قریظہ کے واقعے متعلق بعض غیر مسلم مورخین نہایت ناگوار طریقے پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف حملے کرتے ہیں یا انہوں نے حملے کیے, اور کہ کم و بیش 400 یہودیوں کی وجہ سے سزائے قتل کی وجہ سے آپ کو نعوذ باللہ ظالم اور صفاق فرما روا کے رنگ میں پیش کیا جاتا ہے. لیکن ہمارے ایک موقع نے یہ بھی تحقیق کی ہے کہ جو تعداد جو اصل ہے وہ 16-17 بنتی ہے, لیکن بہرحال یہ تحقیق طلب چیز ہے, ابھی بھی اس پہ ہو سکتی ہے. کسی نے 100 لکھی تعداد, 400 لکھی, کسی نے زیادہ لکھی, کسی نے 1000 لکھی, 900 لکھی. بہرحال کیونکہ بہرحال معین تعداد نہیں ہے اس لیے اس پہ بحث ہو سکتی ہے. بہرحال اگر 400 بھی ہے تو اس اعتراض کی بنا محض مذہبی تأثر پر واقع ہے, جس سے جہاں تک کم از کم اسلام اور بانی اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے, بہت سے مغربی روشنی میں تربیت یافتہ مورخ بھی آزاد نہیں ہو سکے, یہ الزام لگاتے ہیں. تو اس مرزا بشیر احمد صاحب لکھتے ہیں کہ اس اعتراض کے جواب میں اول تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ بنو قریظہ کے متعلق جس فیصلے کو ظالمانہ کہا جاتا ہے وہ سعد بن معاذ کا فیصلہ تھا, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہرگز نہیں تھا. اور جب وہ آپ کا فیصلہ ہی نہیں تھا تو اس کی وجہ سے آپ پر اعتراض نہیں کیا جا سکتا. دوسرے یہ کہ فیصلہ حالات پیش آمدہ کے متحد ہرگز غلط اور ظالمانہ نہیں تھا. سوم یہ کہ اس عہد کی وجہ سے جو سعد اور سعد نے فیصلے کے اعلان سے قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا تھا, آپ اس بات کے پابند تھے کہ بہرحال اس کے مطابق عمل کرتے. چہارم یہ کہ خود مجرموں نے اس فیصلے کو قبول کیا اور اس پر اعتراض نہیں کیا اور اسے اپنے لیے ایک خدائی تقدیر سمجھا. تو اس صورت میں آپ کا یہ کام نہیں تھا کہ خام خواہ اس میں دخل دینے کے لیے کھڑے ہو جاتے. سعد کے فیصلے کے بعد اس معاملے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق صرف اس قدر تھا کہ آپ اپنی حکومت کے نظام کے متحد اس فیصلے کو بصورت آسن جاری فرما دیں, اور یہ بتایا جا چکا ہے کہ آپ نے اسے ایسے رنگ میں جاری فرمایا کہ جو رحمت و شفقت کا بہترین نمونہ سمجھا جا سکتا ہے,
یعنی جب تک تو یہ لوگ فیصلے کے اجلاس سے قبل قید میں رہے آپ نے ان کی رہائش اور خوراک کا بہتر سے بہتر انتظام فرمایا اور جب ان پر سعادت کا فیصلہ جاری کیا جانے لگا تو آپ نے ایسے رنگ میں جاری کیا کہ وہ مجرموں کے لیے کم سے کم موجب تکلیف تھا یعنی اول تو ان کے جذبات کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے حکم دیا کہ ایک مجرم کے قتل کے وقت کوئی دوسرا مجرم سامنے نہ ہو بلکہ تاریخ سے پتہ لگتا ہے کہ جن لوگوں کے متعلق لوگوں کو مقتل میں لایا جاتا تھا ان کو اس وقت تک علم نہیں ہوتا تھا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں جب تک وہ عین مقتل میں نہ پہنچ جاتے تھے اس کے علاوہ جس شخص کے متعلق بھی آپ کے سامنے رحم کی اپیل پیش ہوئی آپ نے اسے فوراً قبول کر لیا اور نہ صرف ایسے لوگوں کی جان بخشی کی بلکہ ان کے بیوی بچوں اور اموال وغیرہ کے متعلق بھی حکم دے دیا کہ انہیں واپس دے دیے جائیں سب کچھ مال بھی لٹا دیا ان کا اس سے بڑھ کر ایک مجرم کے ساتھ رحمت و شفقت کا سلوک کیا ہو سکتا ہے بس نہ صرف یہ کہ بنو قریظہ کے واقعے کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر قطعاً کوئی اعتراض وارد نہیں ہو سکتا بلکہ حق یہ ہے کہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق فاضلہ اور حسن انتظام اور آپ کے فطری رحم و کرم کا ایک نہایت بیان ثبوت ہے بے شک اپنی ذات میں سعادت کا فیصلہ ایک سخت فیصلہ تھا اور فطرت انسانی بظاہر اس سے ایک صدمہ محسوس کرتی ہے مگر سوال یہ ہے کہ کیا اس کے بغیر کوئی اور راستہ کھلا تھا جسے اختیار کیا جاتا ہے بنو قریظہ کے متعلق سعادت کا فیصلہ جیسا کہ ہم نے کہا وہ اپنی ذات میں بڑا سخت ہے مگر وہ حالات کی مجبوری تھا اور حالات کی مجبوری کا ایک لازمی نتیجہ تھا اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا یہی وجہ ہے کہ مارگولیس جیسے مورخ بھی جو ہرگز اسلام کے دوستوں میں سے نہیں ہے اس موقع پر اس اعتراف پر مجبور ہوا کہ سعادت کا فیصلہ حالات کی مجبوری پر مبنی تھا جس کے بغیر چارہ نہیں تھا چنانچہ وہ لکھتے ہیں کہ غزوہ احزاب کا حملہ جس کے متعلق محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دعویٰ تھا کہ وہ شخص محض خدائی تصرفات کے متحد پسپا ہوا وہ بنو نذیر ہی کی اشتعال انگیز کوششوں کا نتیجہ تھا یا کم از کم یہ سمجھا جاتا تھا کہ وہ ان کی کوششوں کا نتیجہ ہے اور بنو نذیر وہ تھے جنہیں محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف جلا وطن کر دینے پر اکتفا کی تھی اب سوال یہ تھا کہ کیا محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم بنو قریظہ کو بھی جلا وطن کر کے اپنے خلاف اشتعال انگیز کوششیں کرنے والوں کی تعداد اور طاقت میں اضافہ کر دیں دوسری طرف وہ قوم مدینہ میں بھی نہیں رہنے دی جا سکتی تھی جس نے اس طرح برملا طور پر حملہ آوروں کا ساتھ دیا تھا ان کا جلا وطن کرنا غیر محفوظ تھا مگر ان کا مدینہ میں رہنا بھی کم خطرناک نہ تھا بس اس فیصلے کے بغیر چارہ نہ تھا کہ ان کے قتل کا حکم دیا جاتا بس یہ مارگولیس لکھ رہا ہے بس سعادت کا فیصلہ بالکل منصفانہ اور عدل و انصاف کے قواعد کے بالکل مطابق تھا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بوجہ اپنے عہد کے اس فیصلے کے متعلق رحم کے پہلو کو کام میں نہیں لا سکتے تھے سوائے چند افراد کے اور اس کے لیے آپ نے ہر ممکن کوشش کی جنہوں نے رحم کی اپیل کی مجھے فیصلہ نہیں دے سکتے تھے مگر معلوم ہوتا ہے کہ یہود نے اس شرم سے کہ انہوں نے آپ کو جج ماننے سے انکار کر دیا تھا آپ کی طرف رحم کی اپیل کی صورت میں زیادہ رجوع نہیں کیا چند ایک نے کیا صرف اور ظاہر ہے کہ بغیر اپیل ہونے کے آپ رحم نہیں کر سکتے تھے کیونکہ جو باغی اپنے جرم پر ندامت کا اظہار بھی نہیں کرتا اسے خود بخود چھوڑ دینا سیاسی طور پر نہایت خطرناک نتائج پیدا کر سکتا ہے ایک اور بات یاد رکھنی ضروری ہے کہ جو معاہدہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور یہود کے درمیان جدہ میں ہوا تھا اس کی شرائط میں سے ایک شرط یہ بھی تھی کہ اگر یہود کے متعلق کوئی امر قابل تصفیہ پیدا ہوگا تو اس کا فیصلہ خود انہی کی شریعت کے مطابق کیا جائے گا جو یعنی یہود کی شریعت کے مطابق چنانچہ تاریخ سے پتہ لگتا ہے کہ اس معاہدے کے ماتحت آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہود کے متعلق شریعت موسوی کے مطابق فیصلہ فرمایا کرتے تھے اب ہم تورات پر نگاہ ڈالتے ہیں تو وہاں اس قسم کے جرم کی سزا جس کے مرتکب بنو قریظہ ہوئے معائنے ہی وہی لکھی ہوئی پاتے ہیں
جو سعد بن معاذ نے بنو قریظہ پر جاری کی. بہرحال بنو قریظہ کے معاملے کے بارے میں یا سعد بن معاذ کا جہاں تک مجھ سے تعلق تھا اتنی ہی تفصیلیاں کافی ہے. اور سعد بن معاذ کے ذکر کا کچھ حصہ باقی رہ گیا ہے جو ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ بیان کروں گا. اب میں چند وفات یافتگان کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن کی گزشتہ دنوں وفات ہوئی ہے, اور انشاءاللہ نماز کے بعد جمعے کے بعد ان کا جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا. پہلا ذکر ہے مکرمہ حاجیہ رقیہ خالص صاحبہ جو صدر لجنہ محلہ گانا تھیں, 30 جون کو 65 سال کی عمر میں بقضاء الہی وفات پا گئیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کو یوٹرین کینسر ہوا تھا, اس کے بعد یہ ریکور بھی کر گئی تھیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت ادا کی. لیکن مئی میں اس سال مئی میں دوبارہ ان کی صحت گرنی شروع ہوئی, اچانک دوبارہ حملہ ہوا اور کچھ عرصہ ہسپتال میں بیمار رہنے کے بعد 30 جون کو ان کی وفات ہو گئی. رقیہ حاجیہ رقیہ خالص صاحبہ گانا کے شمالی علاقہ واہ میں اپریل 1955 میں ایک احمدی گھرانے میں پیدا ہوئی تھیں. ان کے والد الحاج خالد صالح صاحب پروم واہ کے قریب ایک گاؤں میں امام تھے جہاں اکثر لوگ بت پرست تھے. انہوں نے ان بت پرست لوگوں میں تبلیغ کر کے احمدیت قائم کی تھی. مرحومہ کا بچپن واہ میں ہی گزرا. ایک سلجھی سلیقہ مند اور اصول پسند خاتون تھیں. پیشے کے اعتبار سے مرحومہ ایک ٹیچر تھیں اور اپنے پروفیشنل حلقہ احباب اور جماعت میں بھی دوسروں کے لیے ایک نمونہ تھیں. ملازمت سے ریٹائرمنٹ کے بعد استان احمد میں احمدیہ انٹرنیشنل اسکول کے ایڈمنسٹریٹر کے طور پر خدمات بجا لا رہی تھیں. بچوں کی تعلیم و تربیت میں ان کو ایک خاص لگاؤ تھا. بہت سارے بچوں کے تعلیمی اخراجات برداشت کیا کرتی تھیں اور کئی بچوں کو اپنے گھر رکھ کر بھی بغیر معاوضے کے پڑھایا کرتی تھیں. 2017 میں ان کو صدر لجنہ محلہ مقرر کیا گیا تھا اور بڑی خوبی سے انہوں نے اپنے صدارت کا عرصہ یہ جتنے سال بھی رہیں بیماری کے باوجود پورا کیا. وفات کے وقت تک بحثیت صدر لجنہ گانا کام جاری رکھا, مختلف پروگرام بناتی رہیں. جو پابندیاں لگی ہوئی ہیں آج کل کووڈ کی وجہ سے, اس کے باوجود یہ انٹرنیٹ وغیرہ پر پروگرام انہوں نے تربیت جاری رکھے اور لجنہ کی تربیت کام کرتی رہیں. نمازوں کی پابند تھیں, نہایت شوق سے نیکیاں بجا لانے والی تھیں, تہجد گزار تھیں, باقاعدگی سے چندہ ادا کرنے والی خاتون تھیں. موسیہ بھی تھیں مرحومہ, خلافت سے بڑا تعلق تھا ان کا. عثمان گان میں 2 بیٹے اور 1 بیٹی اور 4 پوتے پوتیاں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے اور درجات بلند فرمائے اور ان کی نسلوں میں بھی ان کی دے کو بھی ان کی بھی نسلوں کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. دوسرا جنازہ جس ہوا جو آج ان کا ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے مکرمہ صفیہ بیگم صاحبہ اہلیہ محترم شیخ مبارک احمد صاحب مرحوم, سابق مبلغ سلسلہ افریقہ اور انگلستان اور امریکہ. یہ 27 جون کو 93 سال کی عمر میں بقضاء الہی وفات پا گئیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ حضرت قاضی عبدالسلام بھٹی صاحب اور محترمہ مبارکہ بیگم صاحبہ کہ ہاں اکتوبر 1926 میں پیدا ہوئی تھیں. آپ حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابہ حضرت قاضی عبدالرحیم صاحب کی پوتی اور حضرت قاضی ضیاء الدین صاحب کی پڑپوتی تھیں. بے شمار خوبیوں کی مالک دعا گو بزرگ خاتون تھیں. خلافت سے بے لوس محبت کا تعلق تھا جو کم دیکھنے میں ملتا ہے. انہوں نے اپنی اولاد بلکہ اولاد اور اولاد میں بھی یہ پیدا کیا تعلق کس طرح جاری رکھنا ہے. مرحومہ موسیہ تھیں, یہ شیخ مبارک احمد صاحب سے ان کی دوسری شادی تھی جن سے ان کی ایک بیٹی پیدا ہوئی اور پہلے خاوند سے بھی اولاد تھی. پہلے خاوند ان کے جو تھے ان کا نام نصیر احمد بھٹی صاحب تھا. بہرحال
इन्होंने बड़ी वफा से शेख साहब का जो अरसा था मुख्तलिफ मुल्कों में खिदमत का उनको उसको उनके साथ अपना ज़िंदगी गुजारी। उस्मान गान में इनके शेख साहब की सबका एलिया से एक बेटी के अलावा आपकी अपनी औलाद में दो बेटियां और तीन बेटे शामिल हैं। आपके एक बेटे फहीम अहमद भट्टी साहब यहाँ हमारे दफ्तर प्राइवेट सेक्रेटरी में बतौर अदाकार खिदमात अंजाम दे रहे हैं। एक पोते सबूर भट्टी मुरबी सिलसिला हैं, वकालत तबशीर यूके में काम कर रहे हैं। एक पोते अहमद फवाद भट्टी वक्फ़े ज़िंदगी हैं, जो बतौर टीचर एम जे कॉलेज कानों में खिदमत की तौफीक पा रहे हैं। एक पोते खलीक भट्टी भी तलीम मुकम्मल करके वक्फ करके अब रिव्यू रिलीजन में खिदमत में जा ला रहे हैं। इनके एक पोते हैं नबील भट्टी, जो दो साल पहले शदीद बीमार हो गए थे, तकरीबन करीबुल मर्ग थे। उनके लिए इन्होंने बहुत दुआएँ की और अल्लाह ताला ने उन्हें फिर इस बच्चे की शिफा के बारे में बता भी दिया और अल्लाह ताला ने इसको शिफा भी अता फरमाई। लेकिन बहरहाल अभी भी नबील भट्टी साहब छोटी छोटी इनको बाज़ पेचीदगियाँ आए हैं उस बीमारी की वजह से। अल्लाह ताला इनको कामिल शिफा भी अता फरमाए और सफ़िया बेगम साहब ने जिनकी दुआएँ की हुई हैं वो कबूल फरमाए। ये भी वक्फ में शामिल है। अल्लाह ताला इसे भी जमात का वहीद मौजूद बनाए और इसको भी और इसकी औलाद को भी खादम दीन बनाए। इनकी बेटी फरीदा शेख साहब बयान करती हैं कि हमारी उम्मी को हज़रत मसीह अलैहि सलाम से बहुत मोहब्बत थी, हर वक्त उनकी तस्वीर की तरफ इशारा करके बताती रहती थी कि इनकी वजह से हमें सब कुछ मिला है और सब बरकतें उन्हीं की हैं। फिर इसी तरह अफ्रीकन अमरीकन बहनों से भी इनका एक ख़ास ताल्लुक़ था, इसका बहुत ख्याल रखती थी। इनमें से अक्सर का तकरीबन हर रोज़ आना जाना रहता था और घर में बेतकल्फी से आती थी, किचन में बैठ के उनके साथ बातें करती, गया कि गोया वो फैमिली का हिस्सा हैं। इसी तरह इनकी दूसरी बड़ी बेटी जो हैं नईमा शबीर साहिबा, वो कहती हैं कि नहायत शफीक मोहब्बत करने वाली थी, बे इंतहा सब्र करने वाली, अपनी जान जान पर जुल्म करके दूसरों का ख्याल रखने वाली खातून थी। खिलाफत की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली, बाकायदगी से खत लिखने का कहती थी। अपनी औलाद के हक़ में हज़रत मसीह अलैहि सलाम की दुआएं पढ़ती रहती थी और गुरबा और यतामा का बहुत ख्याल रखती थी। चंदे और सदक़ात बड़ी बाकायदगी से दिया करती थी। हज़रत खलीफ़ा मसीह सालिस रहमतुल्लाह ताला ने ख़ास शफकत से इनका रिश्ता और निकाह शेख मुबारक अहमद साहब से करवाया था, जो मुबल्लिग सिलसिला थे और उनकी पहली बीवी फौत हो गई थी और इनके खामद फौत हो गए थे। और रिश्ता के वक्त कहा तकरीब मसी सालस ने रिश्ता के वक्त शेख साहब को कहा कि मैं किसी काम से खुश होकर जमाती काम से कि मैं आपको एक इनाम दे रहा हूँ। शेख साहब ने भी इस इनाम की कदर की और वो इनाम जो था वो सफ़िया बेगम साहब की सूरत में दिया। शेख साहब ने इसी कदर की और इनकी बच्चों की जो पहले खामद से बच्चे थे और वो खामद इनके जवानी में फौत हो गए थे, उनका भी बहुत ख्याल रखा। इनके बड़े बेटे शमीम भट्टी साहब मेरे साथ पढ़ते भी रहे स्कूल कॉलेज में और मैंने देखा है कि उन शेख साहब ने भी इन बच्चों का बहुत ख्याल रखा। और इसका हक अदा किया। लेकिन सफ़िया बेगम साहिबा ने भी शेख साहब का साथ मैदान अमल में इस तरह दिया जो एक वाकफी ज़िंदगी की बीवी का फ़र्ज़ है। बहुत कम मुबल्लिग़ की बीवियाँ इस तरह हक अदा करती हैं जिस तरह इन्होंने हक अदा किया। मेहमानों की मेहमान नवाजी बेलौस होकर की और कभी शिकवा नहीं किया। और इसी तरह दुआएं भी बड़ी किया करती थी जमात के अफराद के लिए। मुबल्लिगीन जो इनके मातहत रहे शेख साहब के, उनके साथ उनकी फैमिलियों के साथ बड़ा अच्छा सलूक किया। मेरा तो खिलाफत के बाद इनसे ज़्यादा ताल्लुक़ पैदा हुआ, वाकफियत भी हुई। ये मैंने देखा
یہ خلافت کی ایک شدائی تھی اور کم ہی کام دیکھنے ملتے ہیں ایسے شدائی اور فدائی لوگ. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی نسلوں کو بھی ہمیشہ جماعت اور خلافت کا وفادار رکھے. اگلا جنازہ جو ہے وہ مکرم علی احمد صاحب ریٹائرڈ مولانا وقفی جدید کا ہے. یہ 18 جون کو 86 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ کے والد حضرت میاں اللہ تعالیٰ صاحب حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے جنہوں نے 1903 میں حضرت مسیح علیہ السلام کے سفر جہلم کے موقع پر اپنے گاؤں سے 10-12 میل کا پیدل سفر کر کے حضور علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی توفیق پائی. بہرحال 1965 میں انہوں نے وقف کیا. 1967 سے 2008 تک تقریباً 41 سال سندھ اور پنجاب کی مختلف جماعتوں میں خدمات انجام دیں. سینکڑوں بچوں اور بچیوں اور مردوں اور خواتین کو قرآن پڑھایا. آپ کی تبلیغی کافشوں اور دعاؤں کی بدولت بیسیوں سعید روحوں کو جماعت احمدیہ میں شامل ہونے کی سعادت نصیب ہوئی. مرحوم موسی تھے. عثمان گان میں اہلیہ کے علاوہ 2 بیٹیاں اور 3 بیٹے شامل ہیں. آپ کے ایک بیٹے عبدالحادی طارق صاحب مربی سلسلہ گانا میں ہیں اور وہاں کے انٹرنیشنل جامعہ احمدیہ میں 7 سال سے بطور استاد خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. موجودہ حالات کی وجہ سے اپنے والد صاحب کے جنازے اور تدفین میں بھی شامل نہیں ہو سکے. آپ کے 2 بھتیجے بھی مربی سلسلہ ہیں اور 3 نواسے حافظ قرآن ہیں. مغفور احمد منیب صاحب جو ہمارے وقف زندگی ہیں مربی ہیں, آج کل مرکز میں تعینات ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مکرم مولوی صاحب وقف زندگی مربیان اور معلمین کے لیے بلا شبہ ایک نمونہ تھے. کم گو, غزے بسر کرنے والے, اپنے کام سے کام رکھنے والے, دعا گو, منکسر المزاج, خندہ پیشانی سے ملنے والے, خلافت احمدیہ کے لیے سینہ سے پر ناراض بھی ہوتے تو سمجھانے میں درد نمایاں ہوتا, قناعت شعری بہت تھی. آج وہ بچے اور بچیاں جو مولوی صاحب کے شاگرد تھے بڑے ہو گئے ہیں, لیکن ان کے دلوں سے مولوی صاحب کے حسن اخلاق اور محبت کی یادیں محو نہیں ہوئیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی اولاد اور نسل کو بھی ان کی خوبیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا جنازہ ہے مکرمہ رفیقہ بی بی صاحبہ اہلیہ بشیر احمد ڈوگر صاحب ایدی پور ضلع ناروال کا, جو 22 مئی کو بقضاء الہی وفات پا گئیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کے خاندان میں احمدیت آپ کے دادا حضرت ملک سردار خان ڈوگر صاحب نمبردار کے ذریعے آئی, جو صحابی تھے. آپ کے بیٹے ریاض احمد ڈوگر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے آپ کو بہت نمازی اور پرہیزگار دیکھا ہے. 100 مصلات کی پابند تھیں. بہت سی صورتیں آپ کو زبانی یاد تھیں. صبح دودھ بلوتے ہوئے اکثر آپ سورہ تغابن کی تلاوت کرتی رہتی تھیں. 5 وقتہ نماز بہت اہتمام سے ادا کرتی تھیں. ہر نماز سے پہلے 1-2 پوتا پوتی نواسا نواسی کو ضرور اپنے ساتھ کھڑا کرتی ہیں تاکہ بچوں کو بھی نماز کا شوق پیدا ہو. نماز کے بعد کافی دیر جائے نماز پر بیٹھ کر تسبیح کرتی رہتی تھیں. اسی طرح تلاوت بھی آواز بلند کرتی اور سارے گھر میں ان کی تلاوت کی آواز گونجتی تھی. آپ کو بہت ساری صورتیں زبانی یاد تھیں. خلافت سے آپ کو والہانہ لگاؤ اور محبت اور عقیدت تھی اور بڑا یقین تھا دعاؤں پر خلیفہ وقت کی. اس بات کو بڑے فخر سے لوگوں کو بتاتی ہیں کہ میرا بیٹا بھی مربی ہے, میرا پوتا بھی مربی بن رہا ہے, میرا نواسا بھی مربی ہے, اور باوجود اس کے کہ اپنے بچوں کو بہت یاد کرتی ہیں مگر ساتھ یہ بھی کہا کرتی تھیں کہ خدا کا بہت فضل ہے مجھ پر کہ اس نے میری شاخیں دنیا کے کونے کونے میں پھیلا دی ہیں. پسمانگان میں 6 بیٹے اور 1 بیٹی اور پوتے پوتیاں اور نواسے نواسیاں شامل ہیں. آپ کے ایک بیٹے ریاض احمد ڈوگر صاحب تنزانیہ میں خدمت سلسلہ کی توفیق پا رہے ہیں اور وہ بھی موجودہ حالات کی وجہ سے
اور میدان عمل میں مصروف ہونے کی وجہ سے آپ کے جنازے اور تدفین میں شرکت نہیں کر سکے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر اور حوصلہ عطا فرمائے. آپ کے ایک نواسے ادیب احمد ڈوگر پاکستان میں عربی سلسلہ کے طور پر خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. ایک پوتا عزیزم ایاز احمد ڈوگر جامعہ احمدیہ انٹرنیشنل گھانا میں درجہ خامسہ کا طالب علم ہے. اللہ تعالیٰ مرحوموں سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند فرمائے, ان کی نسل کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح آج میں ان لوگوں کو بھی جنازے میں شامل کروں گا جن کا گزشتہ خطبات میں ذکر کر چکا ہوں, صرف جنازہ نہیں پڑھایا گیا حالات کی وجہ سے, جن میں ناصر سعید صاحب شامل ہیں, غلام مصطفیٰ صاحب شامل ہیں, ڈاکٹر نقی الدین صاحب اسلام آباد کے ہیں وہ شامل ہیں, ذوالفقار صاحب مربی انڈونیشیا شامل ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.